अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की जो वीडियो है उसमें बेसिकली मैंने एक तो ट्रिब्यूट देना था, ये जो हमारे नेशन बिल्डर्स हैं, उलमाए कराम हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, इन लोगों को ट्रिब्यूट देना था कि बेशक आप लोग जो काम कर रहे हैं, आप लोग अपनी लाइफ के जो गोल्डन मोमेंट्स हैं उनको नेशन बिल्डिंग पे आप सर्व कर रहे हैं और आप रिसर्च करके नेशन को इस्लाह की तरफ लेके आ रहे हैं। बेशक ये बहुत बड़ा काम है और बड़े बड़े नाम हैं हमारे माशरे में और वो लेने भी चाहिए। जैसे हमारे माशाल्लाह से इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब हैं, मौलाना तारिक जमील साहब हैं, माशाल्लाह साकिब मुस्तफ़ाई साहब हैं, कौकब नूरानी साहब हैं और इसी तरह से कासिम अली शाह साहब हैं। बहुत बड़े लोग हैं और बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, बड़ी रिसर्च कर रहे हैं, उम्मत की बहुत ज़्यादा इस्लाह कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे। एक्चुअली मेरी अंडरस्टैंडिंग जो है वो ये है कि हम जब मजमे के सामने खड़े होते हैं, हम जब उम्मत के सामने खड़े होते हैं या हमारे सामने जब कोई स्टूडेंट आते हैं या जब हम किसी ऑडियंस से बात कर रहे होते हैं, तो हमारी जो गुफ्तगू है वो बहुत ही ज़्यादा मैच्योर होनी चाहिए और हमारी गुफ्तगू बहुत ज़्यादा रेलिवेंट होनी चाहिए। रेलिवेंट होनी चाहिए, रिलायबल होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए, कंसाइज होनी चाहिए। बहुत सारे लफ्ज़ हैं जो आप बीच में बोल सकते हैं। बहर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि हमारी जो गुफ्तगू है वो एक्यूरेट होनी चाहिए। एक्यूरेट का मतलब ये है कि आप वो नॉलेज शेयर करें कि जिसमें ज़र्रा बराबर एम्बिग्विटी ना हो, क्योंकि आप लोग वो लोग हो कि जब आप ऑडियंस के सामने आके बात करते हैं, मजमे के सामने आप बैठ के मिंबर रसूल पर आप बैठते हैं, तो आपका कहा हुआ एक एक जुमला वो ऑडियंस के अकीदों का जुज़ बन जाता है। ये चीज़ आप भी जानते हैं कि जब आप एज ए टीचर कोई बात कर रहे होते हैं तो आपका स्टूडेंट, मुरीद या आपका सुनने वाला वो आपकी एक एक बात को अपने अकीदे का हिस्सा बना लेता है और उसको अपनी लाइफ सेटिंग्स में ले आता है और अपने लाइफ के पैटर्न्स उसी पर सेट करता है और इसी तरह से ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देता है, क्योंकि वो आप लोगों से इंस्पायर्ड होता है। आप लोग इंस्पिरेशनल के तौर पे काम कर रहे होते हैं। तभी तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के जो उलमा हैं वो अंबिया के वारिस हैं। तो आप लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस हैं। आप लोग मजमे के आगे बैठे हैं और आप लोग दीन फैला रहे हैं या लोगों की इस्लाह कर रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। नो डाउट अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप लोगों को बहुत अज़मतों से नवाजा है, लेकिन अगेन वही वाली बात है कि जितना बड़ा स्टेटस होता है उतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। तो इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत मैं एक बात शेयर करना चाह रहा हूँ कि इसमें नेग्लिजेंस का जो है ना वो बिल्कुल भी रोल प्ले नहीं हो सकता, क्योंकि हम लोग अगर नेग्लिजेंस ज़रा भी शो करेंगे तो उससे हमारी जो ऑडियंस है उनके अकायद चेंज हो सकते हैं, उनका लाइफ स्टाइल चेंज हो सकता है, उनकी ज़िंदगियाँ जो हैं वो गलत रास्तों पे जा सकती हैं। तो ये इनसे हम्बल सी रिक्वेस्ट है, आप बहुत अजीम लोग हैं, आप स्टार्स हैं। यकीन माने हमारे लिए ट्रू स्टार्स आप लोग हैं। हमारे लिए जो अजीम लोग हैं वो आप लोग हैं, क्योंकि आप लोग रिसर्च कर रहे हैं और आप लोग लोगों की इस्लाह कर रहे हैं। कुछ इम्पॉर्टेंट बातें हैं जो मैंने वीडियोस में देखी हैं और मैं चाह रहा हूँ कि ये बातें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ और काइंडली जो जो मेरी इस वीडियो को देख रहा है वो इसी को शेयर करे और आगे, ताकि ये मैसेज उन तक पहुँचे। अब सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं बड़ी इम्पॉर्टेंट बात कि ये जो अजीम लोग हैं इनमें से कुछ चीज़ें मुझे देखने को मिल रही हैं यूट्यूब पे वीडियोस, और वो इस तरह से कि आप काइंडली एक दूसरे को टारगेट मत किया करें। दीन फैलाने के लिए आप एक दूसरे का मजाक मत उड़ाएं और बिल्कुल उनको टारगेट ना करें। जैसे हमने सुनने को मिलता है, आप उलमा से सुनने को मिलता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि ये जो दूसरे गैर मज़हब की लोग हैं इनके खुदाओं को बुरा ना हो, क्योंकि इन रिस्पॉन्स वो आपके खुदा को बुरा कहेंगे। तो इसी तरह तबलीग का तरीका अल्लाह ताला ने इस कुरान में बताया हुआ है और इसमें सूरह फुस्सिलत की एक आयत है, बड़ी खूबसूरत है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़े एहसन तरीके से तबलीग का तरीका बताया। मैं शेयर कर देता हूँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते हैं, वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। और इससे बेहतर किसकी बात हो सकती है जो खुदा की तरफ बुलाए और ख़ुद भी नेक अमल करे और कहे कि मैं फर्माबरदारों में से हूँ। वला तस्तविल हसनतु वलस्सय्यअह इदफ़अ बिल्लती हिय अहसनु फ़इज़ल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम। और नेकी और बदी बराबर नहीं होती,
آپ نیک برتاؤ سے برائی کو ٹال دیجئے، پھر آپ دیکھیں گے کہ وہ شخص جس میں اور آپ میں عداوت تھی وہ ایسا ہو جائے گا جیسا آپ کا گہرا دوست۔ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ۔ اور یہ بات انہی لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جو بڑے ہی مستقل مزاج والے یعنی کہ صبر والے ہیں، اور اسی کو نصیب ہوتی ہیں جو واقعی صاحب نصیب ہو۔ تو آپ لوگ علماء کرام ایک دوسرے کی اگر اصلاح بھی کرنا چاہتے ہیں تو بڑے احسن طریقے سے، ایک دوسرے کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ اپنے ویڈیو کلپس میں آپ اگر کسی کی کوئی بات پوائنٹ آؤٹ کرتے بھی ہیں تو اس کو بڑے احسن طریقے سے، بڑے خوبصورت طریقے سے، پیار محبت سے ان کو گائیڈ کیجیے۔ اگر وہ کہیں پہ غلط ہیں تو انہیں گائیڈ کیجیے، اور دوسروں کو بھی چاہیے کہ اگر کوئی غلطی پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے اور بڑے احسن طریقے سے اپریشیٹ کرتا ہوا، انہیں کہتا ہے جی آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بس اس کو ذرا ٹھیک کر لیں تو انشاءاللہ معاملات بہتر ہو جائیں گے، تو اس بات کو اپریشیٹ کریں اور اس کو عمل کریں۔ آپ لوگ ایک دوسرے کو سمجھائیں۔ جب آپ لوگوں میں اختلاف ہوگا تو امت کیا کرے گی، لیکن جب آپ لوگوں میں اتحاد ہوگا تو امت بھی اتحاد ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ میں نے دیکھا وہ یہ دیکھا ہے کہ علماء کرام جو ہیں وہ مجمع میں قصے شیئر کر رہے ہوتے ہیں۔ سر میری ریکویسٹ ہے، میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اگر آپ نے قصے سنانے ہیں تو اس کتاب میں بہت سے انبیاء کے بڑے قصے اللہ تعالیٰ نے بتائے۔ کئی لوگ تو اس کو سٹوری آف مطلب وہ بھی کہتے ہیں کہ بک آف سٹوریز ہے، کہ اس میں یہ ایک ایسی کتاب ہے جس میں کہانیاں ہی ہیں۔ استغفر اللہ۔ بہرحال اگر وہ کہانیاں ہیں بھی انبیاء کرام کی تو ہماری اصلاح کے لیے۔ تو سر اگر آپ نے کوئی واقعات شیئر کرنے ہیں، آپ اس کتاب میں سے انبیاء کے واقعات شیئر کریں۔ بڑی خوبصورت سٹوریز ہیں، بڑی خوبصورت سٹوری ہے، یوسف علیہ السلام کی، موسیٰ علیہ السلام کی، داؤد علیہ السلام کی، سلیمان علیہ السلام کی، انبیاء کرام کی سٹوریز بیان کی گئی ہیں، آدم علیہ السلام کی، اور بڑی خوبصورت، اس میں لٹریچر بھی ہے، اس میں خوبصورتی بھی ہے۔ آپ نے اگر کوئی واقعات سنانے ہیں تو آپ یہاں سے سنائیں، یہاں سے، اس میں کوئی ادھر ادھر کی روایت نہ لے کے آئیں، کیونکہ جب آپ واقعات یہاں سے سنائیں گے نا، جیسے قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو بھی واقعہ ہے اگر آپ قرآن سے ہی سنائیں گے تو سننے والوں کے جو ان کے اندر جو پینیٹریشن ہوگی وہ یہ ہوگی کہ وہ ہدایت کی طرف آئیں گے۔ تو میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جب آپ مجمع کے سامنے آئیں تو کائنڈلی اگر واقعات سنانے ہیں تو آپ یہاں سے سنائیں۔ جب آپ ادھر ادھر سے واقعات سنائیں گے نا تو اس کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ایکوریٹ ہدایت کی طرف نہیں ہوگی بلکہ وہ صراط مستقیم سے ذرا ہٹ جائے گی۔ تو ایک تو یہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے۔ اچھا، سیکنڈلی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ کے اندر یہ خواہش ہے کہ امت جو ہے وہ توبہ کرے اور اللہ کے راستے پہ آئے، تو ان کو توبہ کی ترغیب دلانے کے لیے اگر آپ اس طرح کے واقعات سنائیں گے کہ جی اللہ بہت غفور الرحیم ہے اور موت کے غرارے سے پہلے بھی اگر آپ توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیں گے، یہ بات بالکل درست ہے۔ لیکن آپ قرآن پاک کا علم جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ کتاب جو ہے نا خوشخبری بھی ہے اور یہ ڈراتی بھی ہے۔ جیسے بڑی مشہور آیت ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر دیا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ لیکن اس آیت کا اگلا حصہ بھی تو دیکھیں نا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ فوراً رجوع لو، فوراً توبہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم پر عذاب آ جائے اور تمہاری مدد بھی نہ کی جائے۔ تو آپ لوگ اگر اس طرح کے واقعات شیئر کریں گے جی کہ فلانے شخص نے اینڈ پہ جا کے توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کر لی، فلانا شخص جو تھا وہ بہت زیادہ فحاشی میں مبتلا تھا لیکن اینڈ پہ جا کے اس نے توبہ کر دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف فرما دیا۔ یہ جو اوکیجنلی یا جو کنڈیشنلی باتیں ہیں یہ مجمع کے سامنے میری انڈرسٹینڈنگ ہے نہیں کرنی چاہیے۔ مجمع کے سامنے آپ یہ قرآن شیئر کریں۔ اس میں اللہ رب العالمین نے انبیاء کی سٹوریز بیان کی گئی ہیں، اور انبیاء کی لائف یہ نہیں تھی کہ نعوذ باللہ کہ ساری عمر گناہوں میں چلتے رہے اور اینڈ پہ جا کے توبہ کر لی، ایسی نہیں ہے۔ انبیاء کی لائف تو یہ تھی کہ وہ کنٹینیوس ہدایت پہ چل رہے تھے، ہاں اگر کہیں تھوڑی بہت ڈیویشن ہوئی تو فوراً رجوع کیا اللہ تعالیٰ سے۔ تو آپ امت کو یہ میسیج دیں کہ سر پلیز سیدھے رستے پہ آ جائیں، ہاں اگر سیدھا چلتے چلتے تھوڑی بہت اونچ نیچ ہو جائے تو فوراً اللہ تعالیٰ سے مغفرت حاصل کریں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے یہ میسیج دی ہے۔ اور آخری پوائنٹ جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ آڈینس کے سامنے آئیں تو آپ جب یہ شیئر کر رہے ہیں جی فلانے فلاسفر یہ کہتا ہے، فلانا فلاسفر یہ کہتا ہے، تو سر وہ جو فلاسفر ہے اس کی بات کہیں نہ کہیں آگے ضرور غلط ہوگی، لیکن اس کتاب کا جو رائٹر ہے اللہ رب العالمین، اس کتاب میں جو اللہ رب العالمین نے باتیں کی ہیں وہ 100% ایکوریٹ ہے اور وہ کہیں پہ بھی جا کے غلط نہیں ہوں گی۔ تو کائنڈلی اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو یہ شرف دی ہے، آپ کو عزت دی ہے کہ آپ مجمع کے سامنے آ گئے ہیں،
تو آپ فلاسفر کی باتیں شیئر نہ کریں. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو صرف قرآن سے کریں. یہی کتاب ہے جو ہدایت دے گی. اس کتاب کو پروموٹ کریں, اس کتاب پہ چلیں. اللہ تعالیٰ نے اس میں دعویٰ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ پوچھیں گے قیامت والے دن کہ تم نے میری اس کتاب کے لیے کیا کیا. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت بڑی رسپانسبلٹیز دی ہے. آپ لوگ مجمع کے سامنے اس کتاب کو فالو کریں, اس کتاب کو ڈسکس کریں, اس کتاب کو سمجھائیں. انشاءاللہ یہ امت, اس میں سے خلفاء بھی نکلیں گے, اس میں سے علماء بھی نکلیں گے, اس میں سے صالحین بھی نکلیں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے جی. جزاک اللہ. تھینک یو ویری مچ.